بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام لیاقت علی ہے. میں یام سہیل صاحب کی جو کلاس یہاں لسان القرآن شروع ہوئی ہے اس میں میں اس کا ایک طالب علم ہوں. آج تقریباً 18ویں کلاس تھی اور اس سے ہمیں بہت فائدہ پہنچ رہا ہے. خاص طور پر جو قرآن کے پڑھنے میں صرف ترجمے سے وہ بات نہیں سمجھ آتی تھی جو اب جوں جوں اب یہ کلاس ہم پڑھتے جا رہے ہیں اس کو گرامر کے اعتبار سے تمام الفاظ کی سمجھ آنے سے اس کا مزہ ہی کچھ اور ہے. تو میری یہی ہوگی تمام اپنے دوستوں سے بھائیوں سے جو قرآن باقاعدگی سے پڑھتے ہیں کہ یہ ضرور یہ کلاس اٹینڈ کریں اور اس کو سمجھیں اور اس سے فائدہ اٹھائیں.